خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء والأصفياء الذين هم خلاصة العرب العظماء وخير الخلائق بعد الأنبياء لعنت الله على أعدائهم الكفرة الرفضة المرضة المرقة الأشقياء عدد خلقك ورضا نفسك ومداد كلماتك وزنة عرشك لا منتهى لها دون علمك وكذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين
وعلى عبادك الصالحين أجمعين وبارك وسلم. مہنجا عزیز دوستو بزرگو بھائرو اللہ تعالی جل شانہ جی فضل و کرم سا سن 1400 جو ربیع الاول شریف اچے تھو ربیع الاول شریف وہ مہینہ ہے جس مہینے میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جی ولادت با سعادت تھی یہ مہینہ مبارک اچھی کرے مسلمانوں کے یا گال یاد جاری دعا تو مسلمان ہو تو وہاں ندھن کا نہ ہے گور گھمے ہو جے تو چھیک سجل ہو جی پانچی مرضی تے ہڈے ہڈے وہ ہلندو رتے جن جو کو دھنی جوڑی نہ ہو جائے تمہاں دھنکا ہو مالکانا ہو تہاں کے پانچے سائیں جے کڈا ہلنو بولدو ان میں تہاں جی عزت ہے آئی آوان جو سائیں تو اوہو آو جیسا واسطو حجر اللہ وقت عزت والے ہجن جو دلیل وہاں تو ان سرکار ان سردار جا امتی آئے جہ سہنے جے متھوں رگو امتن نبر امتن جے اگوان پیغمبرن جی بھی پگ رکھ رہے جاتے سب پیغمبر اکٹھا تھیا اتے یہ گل کھلی کرے سامنے اچھی ہوئی تو محمد رسول اللہ جے ہندے جو کو اگتے نہ تھیندو جد ان عزت والے سائیں جا امتی آئے ہیں ان عظمت والے سائیں جا جماعتی آئے ہیں تو تاں کے ایک ایک جے مونڈے دسن جو ضروری کون ہے تو یار وانی صاحب کے وانا فکر نہ تھو وانا یہودی گانا جو وانا فکر نہ تھو وانا
بنگی صاحب کے وقت جو قیامت ہوا دیکھ کے مارے کے سکھ کے ہندو کے بیٹے کافر کے بنا چکے نا متو بنا انہم کے جو تو نون دے تو فرق کیڑو پوندو تو تیرو دے سوت دے سرکار جو امتی آیا ان کے بنا تو کہ نتو بنا ای جے رب جو بازو آیا ان کے بنا تو نتو بنا اللہ اللہ کے رسول کے جے ونی پیو تو سجی دنیا کے نوانو تو نوانو کسو کانے کا پر جے اللہ کے نوانے ہو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نوانے ہو سجی دنیا کے ونی ہو تو بفائد ہو کون ہے پر سجی دنیا کاوڑ جے تو کاوڑ جے بلال کھٹی گئے کھٹی گئے کنن لکھیا دین چار سو گزار گئے لکھ سکھ رب جے تنیا جے رب پاک تین کے لکھے رکھنے چاہے نہیں سجی دنیا ملی کر انہیں سکھے نہ تھی کرے سکے نتی کرے سکے کہتے ہیں مانو پیا ہیں ہزاروں پچاس پر لکھن ہیں کروڑوں سان جے کرے ہیں آرام وٹھن چاہیں اور آرام ملیں تو وٹھی سکن تھا پر کروڑوں سان بے آرام ان کے نتھو ملے کروڑوں سان بے تندرستی صحت ان کی نتھی ملے کترا مریض بین ملکن میں پیا ہے ہتو سن علاج کرائیں بے لندن میں گیا ہتو ہے علاج کرائیں امریکہ بے وہاں نتھو آرام تھی پیسے جی کھوٹ کانے اسباب جی کھوٹ کانے پر وہ دو آرام نصیب نہ ہے سکھ لکھ رب رہنگا جے اللہ چاہے کہیں کہ لکھے رکھنو تو سلی دنیا ملی کرے لگے سکھوں نہ پھر رکھی سکے رب کہیں کہ بے ہوش رہنے چاہے بے نظیر صاحبہ جی والدہ کی گھروں اچھوا بے ہوشی میں او جدہ مرتضی والا واچو تھے انہی وقت جو بیچاری کی آگا اجو تک نہ تھی اٹھے ابا پیسے جی بکھس گل آئیتا ہے بے نظیر صاحبہ علاج نہ پہی کرائے سکے زرداری صاحب سسو جو علاج نہ تو کرائے سکے پر تہاں بیا کئی ماں رسو تھا دھک لگو بے ہوش پر جے رب تکلیف نہ دینا چاہے تو وہ آرا باہ جو وہ گلزار بن جی تھی باغ بن جی آنکھ لطف خیش را اظہار کر بر خلیلش نار را گلزار کر تو بہن جاتے دوستو بزرگو بھائیو اللہ کریم
دکھ میں رکھنا چاہے تو سکھ نہ تو کرے سکے سکھ رکھنا چاہے تو دکھ نہ تو کرے سکے تو ان رب سے راضی کرے او رب راضی تھو تو تو کہ توڑے دسر میں لکھ ہو جائے تنے بول میں مٹھائی والی گل کی نہیں سنی اللہ مرضی جو مالک ہے نا لکھائی والی گل کی نہیں سنی لگے تے مہمانوں سے ایزا سوچے ڈاکٹر ایک انجیکشن نہیں تو چلے ان کو بولے تو کپے تو کورے تو انہوں کے خبر ہی کہیں آپریشن تو کرے خبر ہی کہنے تین دعا نہیں نہیں چھوڑ ہن اگری سو ہنی شدی نشے دی ہاں انہوں کے کپا کورے دی خبر ہی کہنے تھی پہ جی ڈاکٹر جی نشے دی سوئی سن تو جی یہ تکلیف ختم تھی تھی ہونی پہ اللہ حضر نے پہنجے محبت جی سرکی پیارے شدی کی اللہ پاک جلے ہیں پہنجے لطف ہیں رحمت ہیں پیار والی سو کی پیارے سری وہ تو کہ جی اللہ جی راہ میں کسی بھی نہیں تھے خبر ہوئی تو انہیں مانو دیسن پیار تو ہے وڈ جے تو تب آپریشن جن جو چھے تو انہیں کے سکول کو نہیں یہ تو انہیں دنیا جسے ہے ٹکر ٹکر رکھی ہو تب اللہ کی راہ میں قربان تھا والے کے کیا تکلیف ہوتا ہے بلا دسن میں تو آئے پہ تو زلیخا جی سہیرن پنجا ہتھ کتے کترے سے دسن والوں تو ڈٹھو پہ تو ہتھ کترے سے پر انہوں کی خبر ہی کہنے تو انہوں یوسف علیہ السلام جو جلو ڈٹھو جے ہن دنیا جے حسن میں رب ایڈو اثر رکھوا تو جن کے جنت جو حسن نظر اچے یا جن کے رب جو دیدار تھے تو انہوں کے تکلیفوں کا دھنے تمہیں جا دوستو اصل گالا ہے تو اللہ راضی ہوں اللہ جو رسول راضی ہوں جی تو اسان کھٹے ہو تو تکلیف آئے ہی کانا بیٹائی صاحب رحمت اللہ علیہ انہوں نے فرمائے تو پرن سندے پار جی مڑے ہوئی مٹھائی پرن سندے پار جی مڑے ہوئی مٹھائی کانے کڑائی چکھیں جے چیت کرے جی اللہ سمجھ جی تکوڑا آہی کون مالک رہو جے کاجال حسن مٹھی ہے ہی مٹھی ہے اما توڑے بطی رکھے تب سجنہ توڑے آتے کی مہت سہتا کرے تھی جو بار رو تو کی کڑے تھا پہن سکتا ہے تب ماہو سجنہ وری تو ہنے در ہم بھلائی گئے ڈاکٹر تو نے آپریشن میں تب پر کو رکھو کرے تب سجنہ یاد رکھے ڈاکٹر بھی سجنہ ہے پہ اما بھی سجنہ ہے پہ ابے بھی سجنہ ہے پہ استاد بھی سجنہ ہے پہ ساری دنیا جو سجنہ ہے پہ کچھوں کر اللہ نے کو کروڑے دفعہ باہے جو بدھی کا سجنہ وَقَانَ فِي الْمُؤْمِنِينَ الرَّحِيمًا کرے مومنن سان تو اللہ جو کیا وکان بالمؤمنین رحیما وکان بالمؤمنین رحیما اللہ مومنن سان تو رحیما ان کو بدھی کر رحم جو انیا چاہو جے جو پہنجے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے موکلے کرے تو اساں کے انا گھریو ان جو کلمہ نصیب کرے جی ان کو وڈی کر نماز شبی چاہو جے جو عمل چنگو ہٹ کر رب گھٹ میں گھٹ بھی ڈہون دیندو مکھے کو مزدور اٹھی کرے بدھائے ادا فلانے سیٹھ وٹ ماں مزدوری کئی ایک مہینو مزدوری کیا میں ڈہن مہینوں جی پگھار دی ہاں با او ایک دفعے کی گل نہ ہی قانون ٹھائی چلے من جا بلا حسن سے فلہ عشر امثالھا محمد کریم جی امت لائی قانون ٹھائی چلے تے ایک نیکی کرے گھٹ میں گھٹ دہون دی لو ماں
جو گھٹ میں گھٹ ما ان کرے چيو جو بين آيتن ۾ ۽ حديثن ۾ وڌيڪ به ٻڌايا ڏهون کان وڌيڪ ٻڌايا مثال مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. الله جي راه ۾ جنهن روپيو ڏنو ائين ٿي پيو ڄڻ دانو پوکي ٻج جو دانو پوکيں او سائين جنهن انبتت سبع سنابل ان هڪڙي داڻي مون ٻوٽو جو ٿيو ان ۾ ست سنگ نڪتا في كل سنبلة مئة حبة هڪ هڪ سنگ ۾ وري سو سو داڻا تا ڪهڙو وڌي ويو اللہ جي راه ۾ جنهن ڏنو ان جو ڏنو ائين ٿو وڌي پيو سائين بس ست سو هڪ جا ست سو فرمائي فلداه يضاعف لمن يشاء فلداه واسع عليم اڃا اللہ جن کي جيڏو وڻيس تيڏو وڌائي ڏي اللہ تمام کشادگی وارو آ دلن جا راز بھی جانے تو جانے تو تنجو اخلاص کترو آ جدے اخلاص سا دیندے جدی سچائی سا جدے محبت سا دیندے اوڈو اللہ اڃا وڌائي ڏي قیامت جدی ہکڑو سنجو مانو پانجو اعمال نامو پڑھندو سنجو مانو پانجو اعمال نامو پڑھندو اعمال نامے میں لکھیو پیو ہوندو تو ہن جبل جڑو سون خیرات کیو توجہ سہی چھا لکھیل ہوندو سون جبل جڑو سون اللہ جی راہ میں خیرات یہ دسی چندو اللہ سہی آئن جو تنجا فرشتہ بھلجن کو پاک پر گھنو کرے بھلجی پیا فرشتہ بھلجن کو پاک ہیں چھو ہے تعجب تو چیتے ہے کیا بھلیا ہے فرشتہ بھلجن والی شہد نائن چھو کیا تو چاہیے بھلیا ہے کیسے امال نام مونجو نائن چھو تنجو نائن صحیح نمی نکیو بلا سکتا جبل جیدو سون خیرات کی مونجے گھر میں تو کو پائن لائے پنڑو بھی کون ہو رب فرمائیں جو اعمال نامہ تن جو سائیں کو ہے ثواب کہیں جو یہ بھی تن جو سائیں یہ کیا آئے فرمائے ہوئے دو جبل جے بھرسا لنگیو ہوئے ان مل تنجے دل میں خیال آئے تھدو سا بھائی جے کر ہے جبل سون جو ہو جے ہاں ہمون جی ملکے تو ہو جے ہاں رب تنجے نالے تے لٹائے جنے دل سچی ہوئے سچی دل سان تو ایو سوچو ان تے تھدو سا بھائی رب فرمائیندا جبل تنجے وس میں تے کون ہو سون کرن پر مجھے وس میں تے ہو ماں تے بنا بس تو دنو ماں ورتو تنجے کھاتے میں لکھرائی دی اللہ کشادگی وارو آ جان وارو آ تنجے دل دی سچائی کیتری آ ان آہر تو سا مہر جو معاملو پانا اچو ان رب کے راضی کہیں عرض کروں تو اساں ندھن کا نہیں رب کے راضی کرنے لائے دگو ہکویا تو جے سردار جو کلمہ پڑھیو تو سے ان جے کٹھے لگا جا ان جی تابے داری کہیں جے رستے تے محمد پاک ہلایو ان رستے تے ہلی پاؤں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے کے عقیدہ سکھایا اوہے عقیدہ رکھوں جے کے عمل سکھایا اوہے عمل کہیں مصطفیٰ کریم عقیدہ بھی سکھایا عمل بھی سکھایا سجی زندگی گزارنا سکھایا ذہن بٹھایا ہوں امت جو کردار بٹھایا ہوں امت جو جے کو ذہن ٹھایا ہوں جے کا دل ٹھایا ہوں جے کو عقیدہ سکھایا ہوں فکر سکھایا ہوں انہیں جو نالو ایمانا جے کو عمل سکھایا ہوں عمل صالح سکھایا ہوں انہیں جو نالو سنت ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سکھارے واسا ہک ہک فرمان منیو مصطفیٰ جو کلام اللہ کے جوانتے رسول اللہ کے منیو رسول اللہ کے جوانتے کلام اللہ کے منیو سمجھو دانیا رہا رسول اللہ کے جو کلام اللہ کلام اللہ کے جو رسول اللہ
مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم بٹ جیس تائیں یہ کلام اللہ نہ آئے تیس تائیں سونے کا گال کا نہ کہیں چالی سال قوم میں گزارے جمل پہتو قرآن کریم تو مصطفیٰ کریم دال نکھیڑے صاف کرے پیش کئی تہنجے کرے قرآن جو نالو فرقان تھے قرآن جو نالو چاہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا آئیں مجھے ساموں کھلیل بھی سور فرقان آئے ارہیں سپارے دی پچھاریا فرقان جی مانا یا ہے فرق کنجا فرق کریں تھی دعا اندہ میں کنہ سوجرے میں اے سوجے سر جاگو فرق اچھے کارے جو صحیح غلط جو پانچے پرائے جو کریں تھی دعا اندہ میں یا سوجرے میں اندہ میں فرق تھی دعا گرائے ہو کرے فرق تھی دعا ہاں وہ ایک رام راج نہ تھا اور کو فرق کو نہیں تہی من آندھا ہو فرق اجے نہ اجے اجے گلا ہے ہم گئے لاحظ میں سجدے پورا میں سنت بدت میں ہدایت ضلالت میں ایمان میں کفر میں فرق ہوجے نہ ہوجے بھلا جے کو چوروں بھاگے کہے کہ جڑو کرے سمجھے وہ انصاف والو آئے ہاں دیوڑ چور بھاگے ایک ہوجے وہ چربٹ انصاف والو آئے او اے جو ہمرا ہوجے فرق کوئی نہ ہوجے فرق کوئی نہ ہوجے تو مانا بس چھتوانی تو کتو کھائیں تو روحائی گالا بکر کھائیں تو روحائی گالا فرق تو کرنو پوندی نہیں زال جو مال جو وہ بھی نہ کرنی فرق تو کرنو پوندی نہیں بکر جو کتے جو وہ بھی نہ کرنی فرق تو کرنو پوندی نہیں حلال و حرام جو کہ ایک مچے ہتوا جا رہا ہوں کہا رہا ہوں کہ کھائے فرق ہی کو نہیں چلی ہوا حلال حرام سے اٹھائے کئیوں قرآن انہوں میں نکھے رکھے کافرن کئی الزام ہیا نہ منجن کے لائے کئی ایوں انڈا اڑا نہ پر قرآن انہوں میں نکھے رکھے فرق نہیں تو ہے تو ہنی کور تھا ہے گال ہنی کور تھا آہے کن ہے جکڑے آہے تو یہ وجہ نہ تو بن جائے نہ منجن جائے سمجھو سا گال کافر نکری گال کہی انہو لمجنون مصطفیٰ کریم علیہ السلام علیہ چیوں انہو لمجنون یہ چریو آ اللہ رد کہو ما انت بنعمت ربک بمجنون اللہ جو احسانا چریو کونی ہنن چریو لست مرسلا رسول نہیں ویقول الذین کفروا لست مرسلا تو مرسل نہیں رسول نہیں اللہ ان جو رد کہو چ یاسین ون قران الحکیم ان نکلم من المرسلین ہنن چيو
اساطير الاولين نكتبها فهي تملى عليه بكره واصيلا. وانتم ان هذا الا افك افترى محمد بات نعوذ بالله قران ما تايو رب سمعنا تنزيل من رب العالمين نزل به الروح الامين رب العالمين وايوا روح الامين جبريل امين عنده هنن چيو ته بوپي جو گالي الله فرما ولا بقول كاهن بوپي جي گالي نه ما انت بربك ما انت بنعمت ربك بكاهن ولا مجنون هنن چيو شاعر نتربص به ريب المنن شاعر شاعر رب نے گال کے رد کر ولا تقول فرمائی ولا علمناه الشعر وما علمناه الشعر وما ينبغي له شعر اسا محبوب کریم کے سکھائی کو نہیں اچھے تو وہ جو اسا سکھائے ہوں اسا کون شعر سکھائے ہو وما ينبغي له نکوری لائق ہے ان هو الا قران مبين هي تو قرآن ظاهر چٹو پدرو واضح یہ الزام اوہ ہے جکہ ہو ہنن پیا کوڑا الا چویں نہیں یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں ور کے الزام ہی ہیں مال حاضر رسول یا کل الطعام ابا ہے ور رسول سو مانی جو کہے وقالوا ما لهذا الرسول یا کل الطعام ہن رسول کے ورچا جو مانی جو کہے رسول ور مانی کہیں جو سمجھو دا نا وہ یمشی فی الاسواق بازار میں بھی گھومندو آ شہر بھی ایندو اے رسول اللہ بازار میں بھی ایندو آ مانی بھی کھائیں ہانی ہوڑے چیوں چرے والا سے چرے ہو نہ ہی ہوڑے چیوں کوڑو والا سے کوڑو نہ ہی سچن جو سردار چون بوپو والا جو بوپو نہ ہانے ہتے دیمل چیں کافر چ چیو تے رسول مانی تو کھائے کہ تے اللہ ائی نہ چیو نن مانی نہ تو کھائے جمل ہنن چیو تے ہے کی رسول اسیں ہے تے بازار میں گھمن ایندو تے اللہ ائی کو نہ چیو نن بازار میں کو نہ ایندو بھی گال ہمیں نچی کرے چاہیے تا ان ھذا الا بشر مثلک مہت مانو مانو کیا رسول ہندو ما انزل اللہ علی بشر من شیء بشر تو کچھ نازل تھندو ہی نہیں بشر تو نبی بنبو ہی نہیں نبی ہوجے تو بشر نہ ہوجے نبی ہوجے تو بازار میں نہ اچے نبی ہوجے تو مانی نہ کھائے اتے اللہ ائی کون فرمایو تا ننمانی کا سے کہیں گا بشر کا سے بازار کا تھیندا تا کوڑ تھانو ائی کون فرمائی توجہ ہے رب جواب شاہنو چاچا چاچا صحیح ہے چاچا مال حاضر رسول یا کل الطعام و یمشی فی الاسواق ہن رسول کے کہے او مانی بچو کھائے بازار میں بچو چے سونا موکلن والو تو ماں اللہ ہوا یا نا وما ارسلنا قبلک من المرسلین الا انہم لیاکلون الطعام و یمشون فی الاسواق
وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم ليأكلون الطعام ويمشون في الاسواق جے کے بھی رسول موکلا تھے قبلك تو کھو اگ میں جے کے بھی رسول آیا سب مانی کھائندا سب مانی کھائندا کھائندا سب بازار میں بھی ایندا گھمدا پھرندا وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام انہن کے ساتھ اڑا جسم کون بنایا اسے جو مانی نہ کھیندا ہوجن وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام اسان کے اڑا جسم کون بنایا اسے جو مانی نہ کھیندا ہوجن آدم کو وٹھی عیسیٰ تائیں سب انبیاء علیہ السلام لا يأكلون الطعام سب مانی کھیندا جل بابا جل جل منچ میں گوئم تمبور ہے منچ میں اسرائیل سرو سمجھ تو گال کرے دیا جے کے بھی رسول آیا ہاں جواب جو انداز مٹ جی ویو کنن نہ اگر یہ گال چا ہوئی جو ہنن چو کوڑو ا اللہ چو سچو ا کوڑ نہ ہنن چو شاعر ا اللہ جو شاعر نہ ہنن چو بھوکو ا اللہ جو بھوکو نہ ہانے ہنن چا چوا مانی کھین جو اللہ جو مانی سب رسول کھین گا جواب مت دیو مانی سب رسول کھین گا ہنن تے بازار میں تو تھے اللہ جو بازار میں سب رسول ایندا سمجھو تا گل مانی کھین تے اعتراض اجایو مانی کھین تے اعتراض اجایو بازار میں اچھنا تے چو اعتراض اجائیو یہ ہونی چاہیے اے تمانوا مانو تے کچھ نازل چھوئی نہیں کرے فرمائے وما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء یا بے قدری تھا کن غلط گال تھا کن ظلم تھا کن کوڑ تھا کن تو چویں قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسى ہاں تھا چو تے کہیں انسان تے کچھ نازل ہی نہ تھیو کہیں بشر تے نازل ہی نہ تھیو تو موسی علیہ السلام دے تورات تے نازل تھیو وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم سونا تو کھو اگے جے کے رسول مکلا تے سب جو سب مانو بہا مرد بہا مانو دا مرد بہا رگو مانو رگو انسان نہ پر انسان نہ جام مرد ہا نہ کوئی غیر انسان ہو نہ کوئی غیر مرد ہو تانجے کرے جے کر تو کے اساں پانجو پیغمبرن جو سردار جوان بنایو ہے ہنن جو اعتراض غلط تھا سب جو سب اللہ جا نبی ہے انسان ہا سب جو سب مرد ہا تو ان انسان جو سردار ہے ہن اعتراض جواب جو رنگ مٹیو ہاں کوئی چوے سائیں یہ تو کافر چوندا ہاں تے نبی سیں مانی کھیندو مان جے کو نبی سیں لائے چوے مانی کھیندو او کافر تو ایو غلط سوچے کہ میں صحیح تو جو تو ان گال جو قران رد نہ کیو بلکہ ایو اس بات کی تے مانی تے سب رسول کھیندا اہل نمونے سان کافرن برابر ہی اعتراض کیو تے تے بازار میں گھمندو پر اللہ ہم اعتراض جو رد نہ کہو اللہ ایو بدھائیو تو بزار میں سب پیغمبر ہیں جہاں ہاں جگہ نے کچھ چوئے سنگھے جو کچھ چوئے چھوئے بزار میں نبی سنگھ آئیو ایو کفر تو کرے گستاخی تو کرے ایو پان دھوکو تو جو یہ ہی ہنن ایو بے اعتراض کیو رہے تو انسان اللہ ہم انسانیت جو رد نہ کہو
بلکہ اللہ یہ دسے تو سب انسان بلکہ اللہ تعالی نے کو اجدا کرے چلی تو اللہ جان نبی تھیندا ہی انسان ما قال مثلا ايوبيا الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عباد الله من دون الله ولكن كونوا ربانيين نبی تھیندا ہی انسان ہے بے کو تھیندو ہی کون نبوت صفت آ جکا رگو انسان کے لگی سکے تھی بے کن نبوت صفت آ جکا رگو انسان کے لگی سکے تھی بے کے نہ جدہ کو ذات جو انکار کرے تو وہ صفت کا رہو منی دو بہرحال اللہ تعالی شانہ کافرن دے اعتراضن جا جواب نبی سائیں دہوں پان دینا ہن ہنن تے اوتا رسول آہے کون کا تے رسول یہودن تے رسول نہیں رسول نہیں ان جو نشانیوں آہیں نہیں کون کتھا ہی کون رب فرمائے کل سنا ہی چین فاتو بالتورات تورات کھنی تو فتلوہا انہاں کے پڑھو تورات کھنی کیوں کتاب کہاں جا کہاں اٹھ منجل آنا کھنی کیوں فاتو بالتورات فتلوہا تورات کھنی چو وہ پڑھو ان کن تم صادقین جو تاں سچا ہو تورات کھنی چو کتاب کہاں جو یہ بکڑو انداز سب نتھا منجھو نہیں کون ہے نہیں کھنی چو کتاب کہاں جو مسئلو مجھو انہ میں ہو جے پوتا بس نہ اچھا آج بھی کہہ رہا ہوں تو آئے یہودیہ عیسائی اسا ہانے بھی چوندا ہوں حسین کے بائبل کھنی جو کتاب تا جو ہوں دو حضرت مصطفیٰ جی تو ہوں دی پر مصطفیٰ جی غلامی جی بھی ہوں دے کھاری دادا رگو یہودن کے نہ پر یہودن کے اولاد کے بھی چوندا ہوں تاں نتا ونیو نا کونے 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 کھنی جو کتاب تا جا مسئلو اسا جو ہوں دو اصول کافی کے کار کیوں گا ہو جائے کھنیا انہوں نے مسئلوں ماں کو دیکھایا تب پیغمبر جو نیاری چاہے احتجاج سبسی کتاب کیوں گا ہو جائے کھنیا ماں کو دیکھایا تو جناب سکریری اکبر سیدی بیعت علی سیدو کرے کتاب محمد اللہم صلی اللہ
ظالم بن جرو بن نبيك ولعن عضا نبيك فيها اللهم صل على ام كلثوم بنت نبيك ولعن عضا نبيك فيها اللهم صل على رقيه بنت نبيك ولعن عضا نبيك فيها يا الله رحمتك زينبك جدا كل نبي الدنيا رقيه جدا كل نبي الدنيا ام كلثوم جدا كل نبي الدنيا اللہ شان کہوا مصطفیٰ جو مصطفیٰ جے شریعت جا مسئلہ اللہ جے کتاب موت ثابت آہیں نہیں آہیں پر دشمن جے گھروں بھی شاہدی ملی پون دیا والفضل ما شہدت بہل آداؤ دشمن جے گھروں بھی ابو جہل جے مٹھموں گواہی دیا ابو جہل جے مٹھم جو گواہی دیا ہانے بھی ہن دور جو ابو جہل ہن دور جو کو یہودی ہن دور جو ابو لہب مٹھ بھیڑے اسا ان کے آمنے میں آواز نہ کٹھا ہوں کئی ہائی گالا اللہ جو حبیب برحق حبیب خدا جی شریعت برحق دین برحق مذہب برحق علیہ سنت برحق علیہ جنت برحق پاک محمد برحق صحابہ محمد برحق صحابہ برحق غلامان صحابہ ماں عرض کیو اللہ جی مدد ایندیا تا سکو تھوڑو گالہیں دو اللہ جی مدد ایندیا تا گوہ گالہیں دیا اللہ جی مدد ایندیا تا پتھر گالہیں دا ہیں اللہ جی مدد ایندیا تا ابو جہل جے مٹھمو اندروں آواز ہیں دو اللہ جی مدد ہے اساں الحمدللہ اساں پنج کلمے اذان کو وٹھی جنازے تائیں سب گالوں اللہ جے فضل سان پاک محمد کریم علیہ السلام جی رسالت کو وٹھی محمد کریم جے غلامن جے شان تائیں بھی جی اللہ جے قران موتا بدھائوں پاک محمد جے فرمان موتا بدھائوں ایں دشمنن جے گھروں میں ثابت کر دیندا سی ایک روپے ہمراہ جس ابوبکر صدیق کے شیعہ صدیق نہ منیندا ہیں نا ما جو چوندا نہ ہیں پر مجبورن منیندا ہیں جس ایو کیے ابا صدیق مانا سچو نہیں ڈاڈیا تو چو شیعہ منیندا ہیں مت ہاں مجبور منیندا کتھے منیندا ہیں مجھے کئی شیعہ کے چو پٹر جو نالو صدیق رکھو بابا جی ابو بکر صدیق نہ ہی جی ابو بکر صدیق نہ ہی تو پٹر جو نالو رکھو نہیں صدیق یہ نہ تو رکھے منا اندروں اندروں تو جی دل بولے تھی تو صدیق مانا ابو بکر سمجھو تھا مجھے گال ہلائی کون جے ابو بکر صدیق نہ ہی تو تو صدیق نال رکھو نا نہ جو تو رکھی تے جی منت اندر بولے ہی تو نا تو ماں منیا تو نے نہ منیا زبان سا چوا تو نے نہ چوا پر مصطفی جے امت جو سردار صدیق ماں کا ابو بکر ماں تو تہاں جو اونی پاڑے سری ہاں بھاو ہاں مون جائیں تہاں جا مہمان علماء آئے ہیں مون جو کچھ مجبوری بھی ہوئی جو اگر میں وارو ورتو تھم تہاں سب بھائی دوست تم مہمان سا وفا کرو آئیں آخر تائیں جلسے میں شریک رہو اللہ تعالیٰ سب نے اچن کے ویہن کے بدھن کے بدھائن کے قبول فرمائے دوست پانی جائے تے بیٹھا ہوجن کو ملن کی کوشش بھی نہ کرے اتھن کی کوشش بھی نہ کرے تہاں جو منہ تے احسان تھی دو سلام علیکم وحدت جی چھڈ واٹن توں بدعت